سوا گیارہ بجے تو ہونا جائیو لیٹ پر ٹائم ویسٹ نہ کریو میرا بیبی بچھو کام بہت ہے انٹری کا کوئی چکر نہیں تیرے یار کا نام بہت ہے پریس وی تو ڈالیو جو دلوائی تھی بٹے پہ پارٹی کے بعد بیبی چلیں گے اپنے اڈے پہ وہاں کریں گے فن تیری فرینڈے بھی بلا لیں گے تو گاڑی میں تو بیٹھ جا بیبی سین بھی بنا لیں گے